हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है जियाद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो जनाब, इतने दिनों से मैं ये बात कहता हुआ आ रहा था कि पाकिस्तानी टीम का माहौल अच्छा नहीं है और खिलाड़ी आपस में जो लड़ रहे हैं। और बहुत सारे लोग जो है मुझे ही जो आके ट्रोल कर रहे थे कि ये बंदा जो है व्यूज के चक्कर में झूठ बोलता है और पता नहीं क्या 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 लटर पटर। लेकिन शाहीन अफरीदी ने रात को इंस्टा के ऊपर एक स्टोरी लगाई है ना, अगर आप जाके वो देखेंगे तो आपको पूरी स्टोरी समझ आ जाएगी। और जो बातें मैंने बताई थी ना इससे पहले, वो आपके दिमाग में भी जो घूमने लगेंगे कि वाकई में वो बंदा जो बात कह रहा था वो बात हकीकत बात थी। अब शाहीन अफरीदी ने स्टोरी लगाई है या धमकी दी है, ये स्टोरी आप जाके देखेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा। शाहीन अफरीदी कहते हैं भाई साहब, और इसकी अगर ट्रांसलेशन में आपको बताऊं ना, तो वो ये है भाई साहब के शाहीन शाह अफरीदी साहब ये कहते हैं कि मुझे कभी भी ऐसी पोजीशन में मत डालो जहां मुझे आपको दिखाना पड़े कि मैं कितना जालिम और बेरहम हो सकता हूं। मेरे सब्र का इम्तिहान ना लें, क्योंकि मैं आपसे मिलने वाला सबसे मेहरबान और प्यारा आदमी हूं। लेकिन जब मैं अपने सब्र की हद को पहुंच जाऊंगा तो मुझे आप वो काम करते हुए देखेंगे जो किसी ने नहीं सोचा था कि मैं करने के काबिल हूं। ये जो है शाहीन शाह अफरीदी ने जो है एक स्टोरी इंस्टा के ऊपर लगाई है भाई, यानी कि सरासर शाहीन अफरीदी ने धमकी दी है कि बेटा तुम लोगों ने मेरे साथ जो किया है ना, मैं तुम्हारे साथ उससे भी बुरा करूंगा। तो भाई क्या तू जो है वो मैच फिक्सिंग करेगा? शाहीन अफरीदी से मैं पूछना चाहता हूं, क्या तू जानबूझ के मैच हारेगा? क्या तू जानबूझ के जो है वो 4 ओवर्स में 60-60 रन खाएगा? क्या तू जानबूझ बूझ के भाई कैच छोड़ेगा? क्या तू जानबूझ के टीम के ड्रेसिंग रूम का माहौल इतना खराब करेगा, ग्रुपिंग करवाएगा कि टीम जो है मैच एक भी ना जीत पाए? जाहिर है जो बातें मैंने आपको बताई, ये स्टोरी जो मैंने आपको बताई, अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो आप शाहीन अफरीदी के जाके इंस्टा की स्टोरी देखें। अगर उसने मेरी वीडियो के बाद या कुछ लोगों की वीडियोस के बाद वो डिलीट ना की हो, कि वो तो सरासर ये धमकी दे रहा है। और ये आप देखें कि ये बहुत बड़ी बेगैरती है कि कप्तानी, यार कप्तानी में ऐसा क्या है कि कप्तानी नहीं मिलेगी तो तुम जो टीम को जानबूझ के हराओगे? तुम ये धमकी दे रहे हो कि मैं वो कर गुजरूंगा जो किसी पाकिस्तानी ने कभी सोचा भी नहीं होगा मेरे बारे में। तो हमने तो यही नहीं सोचा हुआ है कि तुम जो है वो मुल्क के साथ गद्दारी करोगे। जिन्होंने की हुई है उनका हाल देख लो, मिन्नतें कर रहे हैं। तो तुम जो आप दोबारा ऐसी हरकत करने के बारे में सोच रहे हो। अब आप सोच रहे होंगे कि यार उसने स्टोरी में तो ऐसा नहीं बोला है कि मैं मैच फिक्सिंग करूंगा, ये जो भी करूंगा, लेकिन उसने यार ये बताने की कोशिश किया है कि अब मैं वो करूंगा जो किसी ने सोचा नहीं हुआ है, यानी कि टीम के साथ ही करेगा। फिक्सिंग ना करे, मैच जानबूझ के हार जाएगा, परफॉर्म नहीं करेगा, कैचेस छोड़ देगा क्रुशियल टाइम के ऊपर। यही तो होता है ना टीम को हराने का जो जो है वो जो वजूहात बनती हैं बहुत सारी। वैसे इससे पहले भी जो है वो हम जो है वो कई बार शाहीन अफरीदी की वजह से ही आ रहे हैं मैचेस। लेकिन अब आप देखें कि कप्तानी क्या इतना जरूरी हो गई है यार कि कप्तानी आपसे ले ली गई है। ठीक है, मानते हैं कि आपके साथ ना इंसाफी हुई, आपको पहले देनी नहीं चाहिए थी कप्तानी, दी अगर तो 4 मैचेस के बाद आपसे लेनी नहीं चाहिए थी। आपसे लेके वापस उस बंदे को नहीं देना चाहिए था जिसको कप्तानी से इसलिए हटाया गया था कि वो 4 इवेंट्स हार गया था, 6 इवेंट्स, और जो है वो आपको उससे बेस्ट बेहतर कप्तान बना के आपको दी गई थी और वापस आपसे लेके कप्तानी जो आपको जलील करने के बराबर था। ये ठीक है, मानते हैं। लेकिन क्या आप पाकिस्तान के साथ धोखा करेंगे इस वजह से, बदला लेने की वजह से? और जो राशिद लतीफ ने बोला कि बाबर आजम से बदला अब शाहीन लेगा, ये चीजें तो वही उसी तरफ जाती हुई नजर आ रही है ना। इनके वो कहते हैं ना कि आप एक अच्छे खिलाड़ी तो हैं, लेकिन आपका जो है एजुकेटेड होना भी जरूरी है। क्योंकि जब आप एजुकेटेड नहीं होंगे ना तो आप जो है ऐसी चवलें मारेंगे। इसने बहुत बड़ी चवल मारी है और ये इतनी बड़ी चवल इसने मार दिया ना कि शायद ये चवल इसके कैरियर को भी तबाह कर सकती है। आप देखें ये धमकी इसने दी है ना कि जो आपने सोचा भी नहीं हुआ है मैं ऐसा कर सकता हूं, आप मुझे ऐसी पोजीशन पे लेके आए हैं। तो अब हर मैच जब पाकिस्तानी टीम हारेगी, शाहीन अफरीदी की परफॉर्मेंस नहीं होगी, फैंस को तो यही लगेगा कि इसने तो खुद बोला था कि मैं वो करूंगा जो किसी ने सोचा नहीं हुआ और ये जानबूझ के परफॉर्म नहीं कर रहा है। बेशक ये जानबूझ के नहीं करेगा, बेशक ये अपनी तरफ से पूरी जान मारेगा पाकिस्तान को जितवाने की, लेकिन अगर पाकिस्तान हार जाता है, खुदा ना वास्ता शाहीन अफरीदी परफॉर्म नहीं करता उस मैच में, तो लोगों को तो चुप नहीं करवा सकते। ये स्टोरी इसकी जो सेव हो चुकी होगी बहुत सारे लोगों के मोबाइल में, वो तो यही लगाएंगे कि ये देखें जी, शाहीन अफरीदी ने वर्ल्ड कप से पहले जब कप्तानी से हटाया गया था तो ये बोला था कि भाई साहब मैं वो करूंगा जो किसी ने सोचा नहीं हुआ है, मैं बड़ा जालिम इंसान हूं और मैं जो है वो ये उखाड़ डालूंगा, वो उखाड़ डालूंगा, और अब उसने देखे वो कर लिया।
تو یعنی کہ یہ بڑا ہی جو ہے وہ گھٹیا قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں پاکستان کرکٹ میں، اور پاکستان کرکٹ اس ٹائم تباہی کے دہانے پہ ہے۔ اور یہ کچھ جوکرز جرنلسٹ جو ہیں اور جو کچھ ہمارے جو ہے وہ چیئرمین آتے ہیں جن کو کرکٹ کا کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے، کرکٹ کے ساتھ کچھ لینا دینا ان کا ہوتا نہیں ہے، اور وہ آتے ہیں اور وہ کچھ دو چار جرنلسٹ کو دوست بنا لیتے ہیں، اور وہ جو ہے چمچہ گیر ہوتے ہیں سارے، کوئی بابر کا چمچہ، کوئی شاہین کا چمچہ، اور وہ اپنی چمچہ گیری کے چکر میں جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ شاہین کی حمایت کر دیتا ہے، یار شاہین اچھا کپتان ہے اس کو بنا لو، کوئی جو ہے بابر کی کر لیتا۔ اب جیسے کچھ لوگوں نے بابر کو دوبارہ کپتان بنوا دیا ہے، ویسے جو ہے وہ محسن نقوی کو کرکٹ کے بارے میں اتنا پتہ ہی نہیں تھا، بات سیدھی سادھی ہے، کچھ لوگوں کے ساتھ اس کی دوستی ہو گئی اور وہ بابر اعظم کے دوست نکلے اور انہوں نے بابر کو کپتان بنوا دیا، اور ٹیم کا ماحول اتنا خراب کروا دیا کہ ٹیم میں گروپنگ ہو گئی ہے۔ اب حالات اتنے زیادہ خراب ہو گئے ہیں کہ شاہین افریدی آ کے ایسی سٹوریز لگا رہا ہے جو کہ جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو کیا یہ نہیں کہ بولوں۔ اور دوسری سائڈ اگر دیکھا جائے یہ شاہین کی سٹوری جو آئی ہے نا، یہ بھی جو ہے وہ ایک وجہ سے آئی ہے، اور وجہ وہ ہے کہ دوسری سائڈ بابر اعظم کے جو والد صاحب ہیں نا، وہ بھی جو ہے تھمنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، انہوں نے بھی جو ہے کچھ اپنا ہی جو ہے شروع کیا ہوا ہے، اور سمجھ نہیں آ رہی کہ یار یہ لوگ جو ہے وہ کیا یعنی کہ ان کی سوچ کیا اور یہ کس طرف جا رہے ہیں۔ اور ہم نے اس سے پہلے کسی جو ہے کھلاڑی کے جو ہے پیرنٹس کو نہیں دیکھا کہ وہ سوشل میڈیا پہ آتے ہیں بھائی اور ایسے جو ہے بیان جو ہے داغ دیتے ہیں، لیکن یہاں پر بابر اعظم صاحب کے جو ہے والد صاحب جو ہے الٹے جو ہے وہ سلیکٹر بنے ہوئے ہیں، وہ جناب جو ہے وہ لکھتے ہیں کہ سلام پاکستان، اللہ ہی جو ہے بہترین حسب اور نسب دینے والا ہے اور وہی اس کی حفاظت کرنے والا ہے، خدائی فیصلوں کے آگے سر جھکاتے ہیں، اللہ نے بابر کو کپتان بنایا، جب تک چاہ پھر ہٹایا، اب پھر بنایا، ذریعہ اللہ کی مخلوق بنی، اللہ کی مخلوق بنی، وہی جرنلسٹ جو جوکرز جو کرتے ہیں دن رات بابر کی چمچہ گیری۔ اس کے بعد جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو آگے جو ہے وہ جناب یہ لکھتے ہیں کہ اس بیچ ہم نے ایک لفظ بھی نہ بولا، اس بیچ ہم نے ایک لفظ بھی نہ بولا۔ بھائی کیسے بولتے؟ کیا پاکستان آپ نے خریدا ہوا ہے کہ آپ بولتے لفظ کپتانی سے ہٹا دیا گیا؟ اور پھر آگے لکھتے ہیں نہ کوئی شکایت کی، ہاں جب اس نے مجھ سے اجازت لے کر کپتانی چھوڑی تو صرف ایک لفظ کہا بابر نے کہ اللہ کے سپرد، اور اب مجھ سے اجازت لے کے کپتانی لی، عاجز بندوں کی فرمانبردار بیٹے ایسے ہی کرتے ہیں، یہ کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی، خیر ان کی سمجھ آنے یا آنے سے کیا فرق پڑتا ہے، دعا ہے اللہ پاک راضی رہے، پاکستان زندہ باد۔ کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ تو بابر نے بھی بولا تھا کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، کوئی کرٹیسائز کرتا ہے یا جو بھی بولتا ہے، لیکن بابر کے والد صاحب کا یہ کام بالکل نہیں بنتا ہے۔ یہ بھی جو ہے انہوں نے کہیں نہ کہیں جو شاہین افریدی وغیرہ کو جو ہے وہ سنانے کی کوشش کی ہے، اور اس کے بعد شاہین افریدی کی بھی جو ہے وہ سٹوری آ گئی ہے، تو شاہین افریدی نے تو چلے ایک گھٹیا سٹوری ڈالی ہے، ایک کھلاڑی کو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے، اب اس کا جینا مشکل ہوگا، جب ٹیم ہارے گی لوگ اس کو لتیاڑیں گے، لیکن بابر کے والد صاحب کا کیا کام بنتا ہے کہ یار آپ جو ہے مداخلت کریں۔ ہم نے اس سے پہلے نہیں دیکھا کہ ایم ایس دھونی کے جو ہے پیرنٹس آتے ہیں اور جو ہے وہ مداخلت کرتے ہیں بیچ میں، ہم نے نہیں دیکھا کہ جو ہے وہ یونس خان کے جو ہے پیرنٹس آتے ہیں، ہم نے نہیں دیکھا کہ کسی اور کھلاڑی کے آتے ہیں، اور یہاں پر جو بابر اعظم کے والد صاحب ہر ایک جو کوئی سٹیٹمنٹ دیتا ہے اس کو آ کے جواب دے رہے ہیں، اور جو وہ اپنے بیٹے کی جو کر رہے ہیں، طرفداری کرتے ہیں ہمیشہ۔ سر آپ اپنے بیٹے کو پیار دیں، وہ فرما بردار بیٹا ہے آپ کا، ٹھیک ہے آپ اس کی تعریف کریں، لیکن کرکٹ میں آپ مداخلت نہ کریں کہ جو وہ اس کو کپتانی سے کیوں ہٹایا، اس کو کیوں بنایا، اور آپ جو آ کے جو وہ تانے مارتے ہیں جیسے دوسرے کھلاڑیوں کو کہ یار دیکھیں تم لوگوں نے کوشش کی لیکن بابر کو دوبارہ اللہ نے جو بنا دیا کپتان، اور اللہ کی مخلوق نے بابر کی ہیلپ کی۔ کیا مخلوق نے کی؟ وہ وہی مخلوق ہے اللہ کی جو جرنلسٹ ہیں جن کو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ چمچہ گیری کرنے کے جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، کسی کو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ انڈیا کا ٹور کروا دیتے ہیں ورلڈ کپ میں، کسی کو آپ جو ہے وہ انگلینڈ کا ٹور کروا دیتے ہیں، کسی کو آسٹریلیا کا ٹور کروا دیتے ہیں ورلڈ کپ میں، وہی لوگ ہیں جو ہے وہ جو بابر دن رات کرتے رہتے ہیں، لیکن آپ کا کام نہیں بنتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ جو جب سے بابر کپتان بنا ہے نا، بابر کے والد صاحب جو پوسٹ کرتے ہیں اس کے نیچے کمنٹس جو ہوتے ہیں نا اس کے وہ آف کر دیتے ہیں کہ لوگ جو کمنٹس میں آ کے کچھ نہ بولیں، کیونکہ جب بھی یہ کمنٹس کرتے ہیں، میں نے دیکھا، میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ بہت سارے جو چھوٹے چھوٹے جو وہ بچے بھی آ کے ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا اپنی عزت اپنے ہاتھ ہوتی ہے، تو آپ یار آپ جو ہے عزت کے ساتھ رہیں، آپ بابر کے ساتھ اپنی پکس لگائیں، ٹھیک ہے سب کریں، لیکن ایسے کرکٹ کے جو ہے وہ معاملات میں آپ جو ہے مداخلت نہ کریں، جو کام پی بھی کا ہے وہ اسے کرنے دیں، وہ آپ نہ کریں۔ بہرحال آپ کس کے حوالے سے ایک الگ رائے ہو سکتی ہے، کمنٹ باکس میں آپ آ کے بتائیے گا، باقی ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا، لو یو آل، اللہ حافظ۔